إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ہر قسم کی حمد و ثنا کی بریائی بزرگی تحمید تحلیل تکبیر اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو اکیلا بے مثل بے مثال ساری کائنات کا نظام چلانے والا اور ساری کائنات کا خالق اور مالک ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے مکمل اسلام اس امت تک پہنچا دیا محرم الحرام اس کے حوالے سے صحابہ کے چند افراد کو رضی اللہ تعالی عنہ کہنے کی بجائے علیہ السلام پڑھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے
میں آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور کتاب و سنت کے دلائل سے اسی پر بات کرنا چاہوں گا. اللہ تعالیٰ مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرما اور پھر سب کو صحیح بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. قرآن مجید وہ نور اور روشنی ہدایت کہ احسن الکلام کلام اللہ, اس سے بہتر کلام کوئی کلام نہیں, کیونکہ یہ اللہ کریم کا کلام. ہر گھر کی زینت, ہر گھر میں پڑھا جاتا ہے, ہر مسجد کی زینت, ہر مسلمان کی زینت. اللہ تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, سورۃ احزاب آیت نمبر 56. اے اہل ایمان, تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجا کرو. یعنی درود اور سلام یہ انبیاء کے لیے خاص. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں نبی پر. اللہ کا درود بھیجنا رحمتوں کی بارش کرنا, درجات کی بلندی. اللہ خود درود نہیں پڑھتا کہ اللہ پڑھے اللہم صل علی محمد, نہیں, ہم پڑھتے ہیں اور فرشتے پڑھتے ہیں کہ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد. ہم رب سے دعا کرتے ہیں, ہمارا یہ درود ہے, اور اللہ تعالیٰ کا ہماری اس دعا کو رحمتوں میں تبدیل کر دینا یہ ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. اب اہل ایمان کو بھی حکم ہے کہ وہ درود و سلام پڑھے جمعہ کے دن بالخصوص. قرآن مجید میں دیکھیے وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, سورہ صافات 23واں پارہ 79 نمبر آیت. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سلام علی نوح فی العالمین, باقی رکھا اس پر پچھلے لوگوں میں کہ سلام ہے نوح علیہ السلام پر سارے جہان والوں کا. یہ سلام درود و سلام انبیاء کے لیے خاص ہے. قرآن مجید نص اب صحابہ کے لیے, قرآن مجید میں السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہ. ایک اور مقام پر لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ, صحابہ کے لیے قرآن مجید جو لفظ استعمال کر رہا ہے, اللہ جو کہہ رہا ہے وہ لفظ ہے رضی اللہ عنہ. اب اللہ کے الفاظ اور القاب سے بہتر کسی شخص کو دنیا کا کوئی انسان لقب نہیں دے سکتا. اللہ کائنات میں سب سے بڑھ کر اپنی مخلوق سے محبت کرتا, اپنی مخلوق میں سے انبیاء کے لیے اللہ تعالی نے جو لفظ چنا ہے وہ علیہ الصلاۃ والسلام.
اب کوئی اس سے بہتر لفظ، کوئی اللہ سے بہتر کلام لفظ بنا سکتا ہے؟ توجہ سے سنیے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے، انبیاء کے بعد انبیاء کی وہ جماعت اسلام کے پہلی شاگرد، پہلا مدرسے کے طالب علم، جامعہ محمدیہ جو مسجد نبوی میں اللہ کے پیغمبر نے قائم کیا، چبوترے پر بیٹھ کر پڑھنے والے، اس طالب علم طلباء کا، ان شاگردوں کا پیغمبر کے اللہ نے جو نام ان کا چنا ہے وہ ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اب کوئی شخص یہ سمجھے کہ میں اس سے بہتر کوئی لفظ لا سکتا ہوں تو ناممکن. اللہ سے بہتر نہ کوئی لا سکتا ہے نہ محبت زیادہ کر سکتا. ان کے بعد ہے اہل ایمان، انبیاء، صحابہ، اور پھر والذین اتبعوہم بإحسان. اہل ایمان ان کے لیے کیا ہے؟ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اے ہمارے رب، ہماری مغفرت فرما. سب سے پہلے اپنے لیے دعا کیجیے، یہ یاد رکھیے گا نقطہ، جب بھی آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں کسی کے لیے بھی، سب سے پہلے اپنے لیے مانگیں. یہ قرآن کا اصول. ربنا اغفر لنا، دیکھیے ہم نماز جنازہ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، اپنے والد، بھائی، بہن، بیوی، بچہ، دوست، کسی کا بھی، تو سب سے پہلی دعا کیا ہے؟ اللہم اغفر لی حینا، ہمارے زندوں کو معاف کر دے. اپنے لیے سب سے پہلے سوال کیجیے. یہاں پر بھی ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. پھر اپنے بھائیوں کے لیے. اب جو شخص فوت ہو جاتا ہے، ہم اس کے لیے کون سا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ رحمت اللہ علیہ، کہ اللہ اس پر اپنی رحمتوں کی برکھا برسا دے. اب یہ تین باتیں ہوگی، انبیاء کے لیے علیہ السلام، صحابہ کے لیے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور اہل ایمان کے لیے رحمت اللہ علیہ رحمہ اللہ. اب اگر کوئی شخص ان کی ترتیب بدلنا چاہے گا تو وہ قرآن کے مخالف. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا قول ہے درود صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، دوسروں کے لیے جائز ہی نہیں. یہ درود و سلام دوسروں کے لیے جائز نہیں. ہم کیسے اہل بیت میں سے امام حسین علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام، حضرت فاطمہ علیہ السلام، یہ شرعاً جائز ہی نہیں. یہ تو انبیاء کے لیے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی مسلمانوں کے خلیفہ، کچھ خوشامتی لوگوں نے آپ کا لفظ، آپ کا نام درود میں شامل کر دی اور یہ استعمال شروع کر دیا. آپ نے فرمایا درود صرف انبیاء کا حق ہے. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یہ انبیاء کا حق. دوسرے مسلمانوں کے لیے دعا کی جائے گی، وہ کیا ہے؟ رحمہ اللہ تعالی. علامہ قاضی ایاز رحمہ اللہ وہ بیان کرتے ہیں، جیسے خطاب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیازی حیثیت ہے، ایسے ہی درود و سلام کے اندر بھی انبیاء کو امتیازی حیثیت حاصل ہے کہ درود و سلام صرف انبیاء کے لیے خاص.
آپ دیکھیے اللہ تعالی کے لیے ہم کیا کہتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالی, اللہ عز و جل, عز و جل یہ اللہ کے لیے خاص ہر مسلمان پڑھتا ہے. عز و جل کا معنی عز و جل, جلیل بھی اور عزیز بھی. ہم گفتگو کرتے ہیں, ہم کہیں گے اللہ عز و جل نے فرمایا, اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی عزیز بھی ہے اور جلیل بھی ہے. اب اگر کوئی شخص محمد عز و جل کہے گا تو یہ غلط, یاد رکھیے. کیوں؟ کہ یہ شعار ہے عز و جل مسلمانوں میں ایک ہستی کے لیے, اور اس کا نام ہے اللہ سبحانہ و تعالی. حالانکہ لغت کے اعتبار سے ایک ہے لغت اور ایک ہے اصطلاح, لغت کے اعتبار سے آپ کو بھی علیہ السلام کہا جا سکتا ہے کہ آپ پر اللہ کی سلامتی نادل ہو. لغت کے اعتبار سے آپ کو بھی رضی اللہ, اللہ آپ سے راضی ہو. لغت کے اعتبار سے زندہ کو بھی رحمت اللہ علیہ کہ آپ پر اللہ کی رحمتیں نادل ہو. لغت کے اعتبار سے یہ بالکل صحیح, لیکن اصطلاح میں اگر آپ کسی زندہ کو کہیں عمران سلفی رحمت اللہ علیہ کیا حال ہے, تو عمران آپ سے لڑنے کے لیے تیار ہو جائے گا, کہے گا جی میں زندہ ہوں, آپ مجھے رحمت اللہ علیہ کہہ رہے ہیں. آپ کہیں جی میں تو ترجمہ کروا لیں شاہ صاحب سے کہ رحمت اللہ علیہ کا مطلب ہے اللہ آپ پر رحمتیں. اس نے کہا مجھے ایسی رحمت کی ضرورت نہیں, رحمت اللہ علیہ کا سکہ نہ ہوگا, آپ کو دو سنائے گا. کیوں؟ کہ رحمت اللہ علیہ یہ مسلمانوں کے اندر اس شخص کے لیے جو قبر میں اندر, جو مدفون ہے. کوئی بھی مسلمان آپ کہہ کر دیکھ لیں, بڑی مجلس لگی ہوئی ہو اور آپ جو بڑی سرکار بیٹھی ہو, خان صاحب رحمت اللہ علیہ آپ کیسے ہیں, اس کا جو ساتھ بیٹھا ہوگا نا چیلا جوتا اٹھا لے گا. کیوں؟ کہ ہمارے ہاں معاشرے میں مسلمانوں کے یہ شعار ہے کہ جب بھی علیہ السلام کہا جائے گا تو ذہن میں آئے گا انبیاء, جب بھی رضی اللہ تعالی عنہ کہا جائے گا تو ذہن میں آئے گا صحابہ, اور جب بھی رحمت اللہ علیہ کہا جائے گا تو سمجھیں گے وہ دنیا میں نہیں, فوت ہو چکا. ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ, اب دیکھیے صلی اللہ علیہ وسلم یہ کس کے لیے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. معنی کیا ہے؟ اللہ تعالی اس پر سلامتی اور درود بھیجے. اگر میں یہ کہوں ابو بکر صلی اللہ علیہ وسلم, لغتاً بالکل صحیح معنی کے لحاظ سے, لیکن ہمارا شعار یہ ہے جو ہے ہم کہیں گے تو ایک ان پڑھ بھی اٹھ کر کہے گا شاہ صاحب خیال کریں, آپ کو اتنا بھی نہیں پتا کہ صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے لیے, ان میں سے بھی محمد کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم. اب آئیے کہ علیہ السلام اہل بدعت کا یہ شعار ہے کہ وہ اہل بیت کے لیے علیہ السلام کا لفظ استعمال کرتے ہیں. تین باتیں ہیں آج, انبیاء, صحابہ اور اہل ایمان. اہل تشیع نے اپنے 12 اماموں کے لیے علیہ السلام کا لفظ استعمال کیا. جب بھی وہ بات کریں گے شروع میں کہیں گے امام, آگے کہیں گے حسین, حسن, علی, نقی, تقی, قادم, اور آخر میں کہیں گے علیہ السلام. جب علی کا نام لیں گے تو کہیں گے علی کرم اللہ وجہ,
اب علی کو باقی دیگر صحابہ سے ممتاز کرتے ہوئے رضی اللہ تعالی عنہ کبیلی کہتے ہیں، کہیں گے کرم اللہ وجہ. یہ دو باتیں. اب اہل سنہ، اہل توحید، یہ بھی دیکھا دیکھی، یہ بھی امام حسین علیہ السلام، اس سے اجتناب لازم ہے. کیوں؟ تشبہ ہے اہل بدعت کے ساتھ. اور من تشبہ بقوم فہو منہم، کل کو ان کے ساتھ کھڑا کر دیا جائے گا. پھر اللہ کے کلام کی مخالفت ہے. اللہ نے قرآن مجید میں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، ہم اہل بدعت کا لفظ کیوں استعمال کریں جب رب نے نہیں کیا؟ یہ تو کسی اور کا عقیدہ ہے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی، علی کرم اللہ وجہ معنی صحیح، اللہ اس کے چہرے کو عزت دے، یہ ابو بکر کے ساتھ بھی ہے. ابو بکر کرم اللہ وجہ، لیکن کبھی آپ نے کسی بدعتی رافضی کو ابو بکر کے ساتھ یہ لفظ کہتے ہوئے سنا نہیں؟ اہل سنہ میں سے بھی کتنے ہی لوگ ابو بکر کرم اللہ وجہ کبھی نہیں کہتے. علی کے ساتھ کیوں کہتے؟ امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی لکھتے ہیں کہ صحابہ کی تعظیم کا وہ لفظ سب کے لیے جائز ہوگا جو اللہ نے قرآن مجید میں کہا. وہ کیا ہے؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، علی رضی اللہ تعالی عنہ، جو اللہ نے قرآن میں استعمال کیا. اگر امتیازی حیثیت کو وعدے کرنے کے لیے صحابہ درجہ بدرجہ، سب کا ایمان، سب صحابہ ہیں، لیکن درجات کے لحاظ سے ایک ٹاپ پر ہے اور ایک نیچے. اگر امتیازی حیثیت ہی وعدے کرنی ہے، ایمانداری سے بتائیے صحابہ کے اندر سب سے زیادہ ٹاپ پر کون سا صحابی ہے؟ ابو بکر صدیق. وہ میں نہیں کہہ رہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے سارے انسانوں کا بدلہ دنیا میں دے دیا ہے سوائے ابو بکر کے، اس کا بدلہ رب دے گا، میں نہیں دے سکتا. کیوں؟ ابو بکر نے غار میں پیغمبر کا ساتھ دیا، ابو بکر نے نبی کا بوجھ کندھوں پر اٹھایا، ابو بکر ہمیشہ نبی کے ساتھ رہے، زندہ بھی اور وفات کے بعد بھی. اگر امتیازی حیثیت ہی دینی ہے تو پھر ابو بکر کو دیں. کبھی آپ نے سناؤ کہ کسی نے کہا ہو امام ابو بکر، امام عمر فاروق؟ نہیں. اور میں نے، ایک سید ہے، اللہ اس کو ہدایت دے، وہ کہنے لگا کہ امام تم امام بخاری نہیں کہتے، صحیح بخاری نہیں پڑھتے. آپ کیا کہتے؟ امام بخاری نے ایسے لکھا ہے، امام بخاری نے ایسے لکھا ہے، امام مسلم، امام ابو حنیفہ، مصلی کا امام، امام صاحب. تو کہتے تم سب کو امام کہتے ہو، میرے حسین کو امام کہتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے؟ کمال دیکھیے، سبحان اللہ. حسین رضی اللہ تعالی عنہ جنت کا سردار ہے، جو نوجوانوں کا، فاطمہ کا بیٹا ہے، نواسے رسول ہے. میرا سارا خاندان ہی نہیں، سارے مسلمانوں کا خاندان حسین کی جوتیوں پر قربان ہے، لیکن امام نہیں. کیوں؟ امام بخاری حدیث کا امام ہے، امام مسلم حدیث کا امام ہے، امام حنیفہ فقہ کا امام ہے. ہر شخص اپنے اپنے فن کا امام ہے، امام حسین کس چیز کے امام؟ سوال بنتا ہے، سوال بنتا. کبھی نہیں کہتے امام عثمان غنی،
امام ابو بکر اصل مسئلہ سمجھیے کہ اہل تشیع کے ہاں امامت اللہ کی طرف سے نامزد نومینیٹ، یہ 12 امام جو ہیں اللہ نے نومینیٹ کیے، اس لیے ان کے ساتھ امام حسین امام حسن، اور جو اللہ نومینیٹ کرتا ہے اس سے غلطی نہیں ہو سکتی، وہ معصوم ہوتا ہے، یہ ان کا عقیدہ ہے. اسلام کا عقیدہ، قرآن کا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ نامینیٹ امام نہیں کرتا، نبی کو کرتا، اور سارے کے سارے انبیاء معصوم ہوتے ہیں، ان سے غلطی نہیں ہو سکتی. یہ اہل سنت کا عقیدہ، کتاب و سنت کا عقیدہ ہے. جب انبیاء معصوم ہیں اور نامینیٹ اللہ کرتا ہے تو انبیاء معصوم ہوتے ہیں، غیر انبیاء معصوم نہیں ہوتے. اب انہوں نے امامت کا عقیدہ گھڑا کہ یہ ہمارے 12 امام رب نے مقرر کیے اور یہ سب معصوم ہیں، اس لیے شروع میں امام آخر میں علیہ السلام. یہاں آ کر گمراہی آئی. اس عقیدے کو اپنے سینے سے لگائیے، اور کوئی سادہ مسلمان یہ نہ سمجھے کہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی کوئی تنقیس کی جا رہی، وہ مسلمان ہی کیا جو اہل بیت کی تنقیس کرے، اور ہم تو سید ہیں اور سید بھی حسینی ہیں، بھلا ہم تنقیس کر سکتے ہیں؟ لیکن حق کو حق رہے. ہم اہل بدعت کے ساتھ مل کر ڈالر کی چمک سے حق کو باطل کبھی نہیں کہہ سکتے. امامت اللہ کی طرف سے نامزد نہیں، اللہ نبی کو نبی بنایا کرتا، 40 سال کے بعد نبیوں کو نبوت ملی اور امام الانبیاء محمد کو ختم نبوت کا تاج ملا، اور نبیوں کی شروع سے ہی پیدائش سے لے کر وفات تک اللہ کا اس پر ہاتھ ہوتا ہے. بچپن میں بھی جب نبی نبی نہیں ہوتا غلطی نہیں ہو سکتی. آپ دیکھ لیجئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چلا رہے، بانسری کی آواز آئی، تاریخ میں لکھا، ابن حشام بھی لکھتا ہے، آپ نے کہا ذرا سن کر آؤں، چلے، رستے میں نیند آ گئی، رب نے سلا دیا، اٹھے، بانسری والا غائب. کیوں؟ کہ نبی بننا ہے. کل کو جب یہ ممبر پر کھڑے ہو کر کہے گا بانسری حرام تو لوگ کہیں گے جوانی میں سنتا تھا اب حرام. انبیاء معصوم ہوتے اور امام معصوم نہیں ہوتا، اور یہ لفظ تشیع سے اہل سنہ کے اندر ایسے پھیلا ایسے پھیلا کہ تمیز ہی نہیں رہی. بڑے مزے سے کہیں گے امام حسین علیہ السلام نے یوں فرمایا، کہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے یوں فرمایا. یہ عقیدہ بنائیے. جب امامت کا عقیدہ لیں گے تو پھر آپ کو معصوم ماننا پڑے گا، جب معصوم مانیں گے پھر علیہ السلام کہنا پڑے گا، نبوت پر ڈاکہ ڈل جائے گا. یاد رکھیے جب آپ کسی بندے کو کہیں گے یہ معصوم ہے پھر نبوت پر ڈاکہ ہے. 3 باتیں جمعے کا خلاصہ. نمبر 1، انبیاء کے لیے علیہ الصلات والسلام، یہ ان کا خاص ہے. صحابہ کے لیے رضی اللہ تعالی عنہ، مسلمانوں کے لیے رحمت اللہ علیہ، یہ 3 باتیں. ہر شخص اپنے اپنے فن کا امام ہے. جس کو آپ امام بنا رہے ہیں وہ کس چیز کا امام؟ وآخر دعوانا. ان الحمد للہ نحمده ونستعین ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم ايد الاسلام والمسلمين اللهم انصر الموحدين المجاهدين في كل مكان اللهم انت الشافي انت الكافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اذهب الباس رب الناس ملك الناس اله الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللہ بے اولادوں کو اولاد عطا فرما جن کی اولاد ہے اللہ انہیں فرما بردار بنا بیماروں کو شفا عطا فرما یہ بابا فضل بیمار ہے اور میرا بھتیجا اکاشا زیدی بہت بیمار ہیں اللہ ان سب بیماروں کو شفا عطا فرما مولا کریم تو شافی ہے سب کے لیے کافی ہو جا اللہ ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما اللہ صحابہ کی عظمت پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرما اللہ تو بادشاہ شہنشاہ ہے تو قوی ہے ہم کمزور ہیں تو دینے والا ہے ہم منگتے اور فقیر ہیں ہر شخص کی جائز دعا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب